أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان وبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة ونخل ورمان وبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يثبثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. اور ان دو کے علاوہ اور دو باغ ہیں، پھر کیا کیا نعمتیں اپنے رب کے جھٹلاؤ گے؟ گہرے سبز جیسے سیاہ ہوتا ہے، پھر کیا کیا نعمتیں اپنے رب کے جھٹلاؤ گے؟ ان میں دو چشمے ابلتے ہوئے، پھر کیا کیا نعمتیں اپنے رب کے جھٹلاؤ گے؟ ان میں میوے ہیں اور کھجوریں اور انار، پھر کیا کیا نعمتیں اپنے رب کے جھٹلاؤ گے؟ ان سب باغوں میں اچھی خوبصورت عورتیں ہیں، پھر کیا کیا نعمتیں اپنے رب کے جھٹلاؤ گے؟ حوریں ہیں رکے رہنے والے خیموں میں، پھر کیا کیا نعمتیں اپنے رب کے جھٹلاؤ گے؟ نہیں ہاتھ لگائے ان کو کسی آدمی نے ان سے پہلے اور نہ کسی جن نے، پھر کیا کیا نعمتیں اپنے رب کے جھٹلاؤ گے؟ تکیہ لگائے بیٹھے ہیں سبز مسندوں پر اور قیمتی بچھونے نفیس، پھر کیا کیا نعمتیں اپنے رب کی جھٹلاؤ گے؟ بڑی برکت ہے اے رب آپ کے نام کی جو بڑائی والا اور عظمت والا ہے. وَمِن دُونِهِمَا جَنَّتَان، شاید پہلے دو باغ مقربین کے تھے اور یہ دونوں اصحاب یمین کے ہیں، واللہ عالم. سبزی یعنی ہرا رنگ جب زیادہ گہرا ہوتا ہے تو سیاہی مائل ہو جاتا ہے، پھر اللہ تعالیٰ نے وہاں انار اور کھجور کا درخت پیدا کیے، لیکن ان کو دنیا کے درختوں کی طرح نہ سمجھنا چاہیے، اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ ان کی کیفیت کیا ہوگی. پھر اچھے اخلاق والے خوبصورت اور خوبصورت حوریں عطا فرمائے گا. پھر اس سے معلوم ہوتا ہے کہ عورت ذات کی خوبی یہ ہے کہ وہ گھر میں رکی رہے، جیسا کہ جنت کے حوروں کے بارے میں فرمایا مقصورات فی الخیام، کہ وہ خیموں میں رکے ہوئے ہوں گی. پھر جس نے اپنے وفاداروں پر ایسا احسان و انعام فرمایا تو غور کرو تمام نعمتوں میں اصل خوبی اسی کے نام پاک کی برکت سے ہے، اور اسی کا نام لینے سے نعمتیں حاصل ہوتی ہیں. پھر سمجھ لو جس کے نام میں اس قدر برکت ہے مسمع میں کیا کچھ ہوگی. ونسأل الله الكريم الوهاب ذو الجلال والإكرام أن يجعلنا من أهل الجنة الأوليين، من أهل الجنة الأوليين. إن آيات پر سورة رحمان مکمل ہوئی. سورة کی آیت نمبر 62 سے لے کر 78 تک کی آیتیں تلاوت کی گئی، اور اس میں بھی اللہ تبارک تعالیٰ نے نعمتوں کا تذکرہ فرمایا، اور یہ اشتیاق دلانے کے لیے ہے جس سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ اپنے بندوں پر کتنے شفیق و مہربان ہے. دنیا کے اندر ان نعمتوں کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ نے اپنے نیک بندوں کے لیے اسے جنت تیار کر رکھی ہے جس کو نہ کسی آنکھ نے دیکھا، نہ کسی کان نے سنا، نہ کسی انسانی دل پر اس کا خیال گزرا،
لیکن چند مثالیں یہاں پر سمجھانے کے لیے بیان کی گئی ہیں۔ چنانچہ ارشاد فرمایا، اوپر دو جنتوں کا تذکرہ ہوا تھا، وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ، کہ جو اپنے رب کے سامنے سے اپنے رب کے سامنے کھڑا ہونے سے یعنی حساب دینے سے ڈرتا ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے دو باغوں کا وعدہ کر رکھا ہے۔ پھر یہاں پر فرمایا ان دو جنتوں کے علاوہ اور بھی دو جنتیں ہیں، تو اس سلسلے میں مفسرین نے فرمایا کہ وہ جنتیں اوپر جو بیان کیے کہ مقربین کی ہیں، جو اے گریڈ کے لوگ ہوں گے اللہ تبارک تعالیٰ کے بڑے قریب نیک و صالح، اور یہاں جن جنتوں کا تذکرہ کیا گیا ہے وہ اصحاب الیمین کا۔ اصحاب الیمین کا کیا مطلب؟ یعنی کل قیامت میں جن کا نام ہے اعمال دان ہاتھ میں دیا جائے گا وہ کامیاب اور بامراد ہوگا، اور جس کا نام ہے اعمال پیٹھ کے پیچھے سے بائیں ہاتھ میں دیا جائے گا وہ کہے گا یا لیتنی لم اوتا کتابیہ، ہائے افسوس اگر میرا نام ہے اعمال مجھ کو نہ ملتا تو بہتر تھا، نہ میرا مال کام آیا نہ میری اولاد کام آئی، ایسے لوگوں کو زنجیروں میں جکڑ کر جہنم کے حوالے کر دیا جائے گا۔ تو اوپر جو جن جنتوں کا تذکرہ ہوا وہ مقربین کی ہیں، اور یہاں جن دو جنتوں کا تذکرہ ہو رہا ہے یہ اصحاب الیمین کی ہیں۔ اے جن و انس، تم اپنے رب کی کون کون سے نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ اور ان جنتوں کے اندر جو درخت ہوں گے مدہامتان، یعنی نہایت گہرے سبز جیسے سیاہ ہوتا ہے، یعنی ہرا پن، اگر اس کے اندر پانی زیادہ دیا جائے اور خوب سیراب کیا جائے تو وہ سبزی یعنی ہرا رنگ مائل بسیائی ہوتا ہے، یعنی ہلکا سا کالا کالا نظر آنے لگتا ہے۔ ایک تو وہ کلر جس کو اپنے علاقے میں پوپٹی کلر کہتے ہیں، اور سبز ہرا اگر ہو تو تھوڑا سا کالے پن کی طرف مائل ہوتا ہے۔ تو مفسرین نے فرمایا کہ جنت کے درختوں کو خوب سیراب کرنے کی وجہ سے اس کا رنگ ہلکا سا مائل بسیائی ہوگا۔ اے جن و انس، تم اپنے رب کی کون کون سے نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ ان میں دو چشمے ہیں جو ابلتے ہوئے ہوں گے، جیسے کہ دنیا کے چشمے تو کبھی خشک ہوتے ہیں اور کبھی سڑان و بدبو پیدا ہوتی ہے، لیکن وہاں پر نہ وہ چشمے کبھی رکیں گے نہ ان کا پانی کم ہوگا۔ اے جن و انس، تم اپنے رب کی کون کون سے نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ اس جنت کے اندر فاکہۃ ونخل و رمان، ہم قسم کے میوے ہوں گے، ان میووں کا تصور بھی ہم اس دنیا میں نہیں کر سکتے۔ آج آپ دیکھیے یہ ٹرانسپورٹیشن کے انٹرنیشنل نظام کی وجہ سے دنیا بھر کے پھل ایک دوسرے ملک میں آ رہے ہیں، بہت سے پھل تو ایسے ہیں کہ آج بھی بہت سے لوگوں نے نہ کبھی اس کو دیکھا ہے نہ اس کا ذائقہ چکھا، پوچھتے ہیں کہ اس کے کھانے کا کیا طریقہ ہے، یہ دنیا کے پھلوں کا حال ہے۔ اب جنت میں کس کس طرح کے پھل ہوں گے اس کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ بہتر جانتے ہیں۔ پھر اس میں کھجور کے درخت ہوں گے اور انار، لیکن ان کھجور اور انار کے درختوں کو دنیا کے درختوں کی طرح نہ سمجھیں، بلکہ وہ جیسے بھی ہوں گے اس کو اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ بخاری شریف میں ایک حدیث ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ سورت گان کی نماز پڑھا رہے تھے، تو کچھ آگے بڑھے پھر پیچھے ہٹے، صحابہ نے نماز کے بعد پوچھا کہ یا رسول اللہ، آج ایک عجیب سی کیفیت ہم نے دیکھی کہ آپ نماز میں کچھ آگے بڑھ گئے پھر ایک دم پیچھے ہٹے۔ فرمایا کہ ہاں، میں جب آگے بڑھا تو اس نیت سے کہ مجھے جدار قبلی میں یعنی قبلے کی دیوار میں جنت بتلائی گئی، تو میں چاہ رہا تھا کہ انگور کے خوشہ توڑ کر تمہارے لیے لے لوں، اور اگر میں اس کو لے لیتا تو اس وقت تک کھاتے لوگ جب تک دنیا باقی رہتی، لیکن پھر میں نے اس کو چھوڑ دیا، اور جب پیچھے ہٹا تو مجھے جہنم بتلائی گئی تھی، جس کی وجہ سے میں گھبرا کر پیچھے ہٹا۔ تو اس سے علماء نے نتیجہ نکالا کہ جنت کی نعمتیں کبھی ختم ہونے والی نہیں ہیں، اس لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسے خوشے کو اگر میں لیتا تو جب تک دنیا باقی رہتے لوگ اس کو کھاتے رہتے۔ اس لیے ارشاد فرمایا کہ وہاں کے پھل نعمتوں کے اس دنیا پر قیاس نہیں کیا جا سکتا۔ فیہن خیرات حسان، ان سب باغوں میں اچھی عورتیں ہوں گی جو خوبصورت بھی ہوگی اور خوب سیرت بھی ہوگی، حتیٰ کہ حدیث شریف میں فرمایا گیا کہ اگر وہ اپنا آنچل آسمان دنیا سے زمین پر ڈال دے تو بس لوگوں کی آنکھیں خیرہ ہو جائے گی، چکا چوند ہو جائیں گی، اگر وہ تھوک دے تو سمندر کے پانی کی نمکینی اور کھاراپن مٹھاس میں تبدیل ہو جائے گا، اور وہ اتنی حسین و جمیل ہوگی کہ ان کی پنڈلیوں میں کا گودا نظر آئے گا جیسے کانچ ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ ایسی ہوں گی جو خیموں کے اندر مقید ہوگی۔ اس سے معلوم ہوا کہ عورتوں کا حسن، اس کی خوبصورتی، اس کی عظمت اسی میں کہ وہ گھر کے اندر مقید ہو کر رہے۔ عام طور پر جو گھومنے پھرنے کا عورتوں کا مزاج بن گیا
یہ شریعت کا مزاج نہیں ہے، بصورت مجبوری وہ تو نکل سکتی ہے، لیکن شاپنگ، گھومنا، ناچنا پھرنا یہ عورتوں کی تہذیب اور ان کے اپنے فطرت کے خلاف ہے۔ اس لیے دو باتیں اس آیات میں بیان کی گئی کہ اللہ تعالیٰ نے اس میں خوبصورت عورتیں پیار رکھی ہیں۔ اے جن بھائی، تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ حور مقصورات فی الخیام، وہ حوریں رکی رہنے والی ہیں یا اپنے خیموں میں، یعنی اس سے باہر نہیں جائیں گے، جیسے گزشتہ کل گزرا کہ سب سے پہلے ان کی نگاہ اپنے جنتی شوہر ہی کے اوپر پڑے گی، نہ انہوں نے کسی کو دیکھا ہے نہ کسی نے ان کو ہاتھ لگایا، جیسے آیت نمبر 74 میں ہے، لمت بتن سن قبل ولا جان، اس سے پہلے نہ کبھی انسان نے ان کو چھوا ہے اور نہ کسی جن نے۔ اے جن، تم اپنے رب کے کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ وہ آپس میں سبز مسندوں کے اوپر ٹیک لگائے ہوئے بیٹھے ہوں گے، جیسے گول میز کانفرنس ہوتی ہے، ایک کے پیچھے کے اگر آدمی بیٹھے تو نگاہوں سے اوجھل ہوتا ہے، لیکن دائرہ نما مسیروں کے اوپر بیٹھے ہوئے ہوں گے۔ اے جن و انس، تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ اور آخری آیت ہے، تبارک اسم ربک ذی الجلال والاکرام، اے بار الہ، آپ کے نام کی بڑی برکت ہے، آپ بڑی عظمت اور برکت والے ہیں، اور تمام بزرگی اور عزت و شرافت اور عظمت اے اللہ سب آپ ہی کے لیے ہے۔ چنانچہ معاشی نے لکھا ہے کہ باری تعالیٰ، اور رب ذو الجلال اور رب کریم، ہم آپ سے اس بات کی درخواست کرتے ہیں کہ آپ ہمیں بھی ان دو جنتوں والوں میں شامل فرمائیے، اور اللہ آپ کے رحمت سے یہ کچھ بعید نہیں ہے۔ سبحان اللہ و بحمدی، سبحانک اللہم و بحمدی، و نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب۔